میٹر نہیں اور بل ریڈنگ سے کہیں زیادہ، ہربنس پورا، کینال روڈ اور ملحقہ علاقوں کے مکین لیسکو کے خلاف سراپائے احتجاج، ہاتھوں میں بل پکڑ کے حکومت کے خلاف خوب نعرے بازی۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ بجلی کی بندش کی وجہ سے کاروبار ٹھپ ہو چکا، چھوٹی سے میٹر خراب ہوا، سڑ گیا تھا، بارش کی پانی کی وجہ سے میٹر سڑ گیا تھا، تو آج تک نہیں وہ لگا، 6 مہینے ہو گئے ہیں۔ قرض لے کر اپنا گزارا کر رہے ہیں، باہر جاتے ہیں، باہر کہیں سے ہمیں کام نہیں ملتا، ہم ادھر بیٹھے ہیں، ہماری فریاد ہے، ہمارے بچوں کی فریاد ہے، ہمارا یہ میٹر لگوا دیں۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ روزگار متاثر ہونے کی وجہ سے بچے بھی بیمار پڑ گئے ہیں۔ کیمرامین سلیم جانی کے ساتھ فاروق حمزہ، لاہور نیوز۔